बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इरफान वाइज के नाजरीन अस्सलामु अलैकुम। हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह की चंद दिलचस्प और हैरान कुन करामात आपके सामने पेश करेंगे। रिहायशी मुश्किल हल हो गई। नाजरीन, पाकपतन शरीफ से वापसी के बाद हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह जब दिल्ली में तशरीफ़ लाए तो चूँकि उस वक्त शहर में आपका कोई ज़ाती मकान न था, इसलिए एक सराय में क़याम फरमाया। कुछ दिनों तक उस सराय में रहे। फिर दिल्ली के एक अमीर शख्स रवात अर्ज़ का मकान खाली हुआ, जो कि हज़रत अमीर खुसरू रहमतुल्लाह अलैह के नाना थे। तो हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया सरकार रहमतुल्लाह अलैह उस घर में मुंतकिल हो गए। ये घर बहुत बड़ा था। इसकी 3 मंजिलें थीं। इसकी पहली मंजिल में सैयद मोहम्मद करमानी रहमतुल्लाह अलैह अपने अहलो अयाल के साथ रिहाइश पजीर थे, जबकि दूसरी और तीसरी मंजिल में हज़रत महबूब इलाही सरकार रहमतुल्लाह अलैह ने ले ली। दूसरी मंजिल पर अपनी रिहाइश रखी और तीसरी मंजिल अपने मुरीदों और अकीदतमंदों के लिए मखसूस कर दी। इस मंजिल में खाना वगैरह पकाने का एहतमाम भी किया जाता था। अभी इस मकान में रिहाइश रखे आपको थोड़ी मुद्दत ही हुई थी कि रवात अर्ज़ ने के बेटे, जो कि अपनी जागीरों पर गए हुए थे, वापस आ गए और अपना मकान फौरी तौर पर खाली कर देने के लिए कहा। और वो इस मकान में रहने वालों को इतनी मोहलत देने के लिए तैयार ना थे कि वो अपने लिए कोई दूसरा मकान तलाश कर लें, क्योंकि जागीरदार थे और हुकूमत में भी अपना असर व रसूख रखते थे, इसलिए कोई भी बात सुनने के लिए तैयार ना हुए। उसके साथ उन्होंने हुकूमत के कारिंदों को भी बुलवा लिया और फौरी तौर पर मकान खाली करवाने के लिए तैयार हो गए। इस सूरत हाल को देखकर हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह ने मजबूरन मकान को खाली कर देना मुनासिब समझा और इस हालत में मकान से बाहर निकल आए कि आपके अकीदतमंदों ने अपने सरों पर आपकी किताबें उठाई हुई थीं। उन अकीदतमंदों में हज़रत सैयद मोहम्मद करमानी रहमतुल्लाह अलैह भी थे। उन किताबों के अलावा घर में और कोई सामान ना था। मकान से बाहर निकल कर इस शशोपंज में पड़ गए कि कोई ठिकाना तो है नहीं, इस हालत में कहाँ जाएं। थोड़ी दूर सराज दुकानदार का घर था। उसके सामने एक मस्जिद थी जिसे छप्पर वाली मस्जिद कहा जाता था। हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि इस वक्त और तो कोई ठिकाना है नहीं, ये अल्लाह ताला का घर है, इसमें चलते हैं। चुनाचे आपके अकीदतमंदों ने आपकी किताबें उस मस्जिद के अंदर रख दी और आपने मस्जिद में क़याम फरमाया। आपके मुखलिस अकीदतमंद सैयद मोहम्मद करमानी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने अहलो अयाल के साथ मस्जिद की सीढ़ियों पर रात बसर की। फिर अल्लाह ताला की कुदरत मुलाज़ा फरमाइए कि रवात अर्ज़ के बेटों ने अपनी दौलत और इक़्तिदार के घमंड में जिस बेदर्दी के साथ हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह और आपके अकीदतमंदों को मकान से निकाला था, उसी रात उस मकान में आग भड़क उठी। आग पर काबू पाने की बहुत कोशिश की गई, लेकिन आग पर काबू ना पाया जा सका। थोड़ी ही देर में बुलंद व बाला इमारत जल कर राख हो गई और मलबे का ढेर बन गई। ये यकीनन हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह के सब्र और बर्दाश्त का नतीजा और औलिया अल्लाह ताला के मुखालिफिन के लिए एक ताज़ियाना इबरत था, जो देखने वाली आँखों ने देखा और महसूस किया। इमाम की काया पलट गई। एक मर्तबा एक शख्स आपकी खिदमत में हाजिर हुआ। उसकी नीयत ये थी कि वो नमाज तरावी में कुरान पाक ख़त्म करे। इस मकसद के लिए उसने हज़रत महबूब इलाही सरकार रहमतुल्लाह अलैह से अर्ज़ किया, तो आपने इरशाद फरमाया, तुम्हें मालूम है। फिर थोड़ी देर तक सकूत इख्तियार करने के बाद फरमाया, अगर मैं इस बारे में कुछ कहूँगा कि ना पढ़ो तो ये तर्क सुन्नत है। इसके बाद आपने खामोशी इख्तियार कर ली, यहाँ तक कि नमाज ईशा का वक्त हो गया। उस शख्स ने जब सूरत फातिहा के बाद कुरान मजीद पढ़ना चाहा तो वो खुद ब खुद रुक गया और कुछ भी ना पढ़ सका।
آخر کار اس نے نماز کی نیت توڑ دی۔ حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء سرکار رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، مولانا اخلاص سے کام لو، یعنی سورۃ اخلاص پڑھو۔ آپ کی اس کرامت کا سبب دراصل یہ تھا کہ آپ نے فرمایا نماز تراویح میں ایک قرآن شریف کا ختم کرنا سنت ہے، یعنی صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سنت ہے، مگر میں جس امام کی اقتداء میں نماز تراویح پڑھتا ہوں وہ سورۃ اخلاص پڑھا کرتا ہے، اس لیے کہ قیامت کے دن لوگ جماعتوں میں تقسیم ہوں گے۔ جن لوگوں نے حج کی سعادت حاصل کی وہ ایک جماعت میں ہوں گے، جن لوگوں نے جہاد فی سبیل اللہ کیا وہ ایک جماعت میں ہوں گے، جن لوگوں نے نماز تراویح میں قرآن شریف ختم کیا وہ ایک جماعت میں ہوں گے۔ میں چاہتا ہوں کہ کل قیامت کے روز اپنے مرشد شیخ و شیوخ عالم رحمۃ اللہ علیہ کی جماعت میں ہوں، کیونکہ میرے مرشد کے پیش امام نماز تراویح میں سورۃ اخلاص پڑھا کرتے تھے، اس لیے میں بھی اسی طرح ہی کرتا ہوں۔ امام کی کایا پلٹ گئی۔ ایک مرتبہ کا ذکر ہے کہ مولانا وجیہ الدین حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء سرکار رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں حاضری کی نیت سے روانہ ہوئے۔ اثناء راہ میں جب وہ قرا کے باغات میں سے گزر رہے تھے کہ انہوں نے ایک بوڑھے شخص کو دیکھا جس کی شکل زاہدوں جیسی تھی۔ اس نے قبا پہنی ہوئی تھی، تسبیح گلے میں لٹکائے ہوئے، مصلی کاندھے پر رکھے ہوئے تھا۔ اس نے قریب آ کر مولانا کو سلام کیا اور گفتگو کا آغاز کرتے ہوئے کہنے لگا کہ میں بڑی دور سے آ رہا ہوں، بہت سے علمی معاملات میں مجھے کچھ علمی مشکلات پیش آ گئی ہیں جن کو میں آپ سے حل کرانا چاہتا ہوں۔ مولانا اس کی اس بات پر ہمہ تن گوش ہو گئے اور فرمایا، ٹھیک ہے، تم سوال بتاؤ۔ اس شخص نے بڑی عقل مندی سے اپنے سوالات بیان کرنا شروع کیے۔ مولانا نے اس کے سوالات کے نہایت تسلی بخش جوابات دیے اور پھر اس سوچ میں پڑ گئے کہ یہ شخص تو اس شہر کا رہنے والا نہیں ہے، پھر اس نے اس قدر علوم کہاں سے حاصل کیے ہیں۔ مولانا کو سوچ میں پڑے دیکھ کر اس شخص نے پوچھا کہ آپ کہاں تشریف لے جا رہے ہیں؟ مولانا نے جواب دیا کہ میں حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء سرکار رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں حاضری کی سعادت حاصل کرنے جا رہا ہوں۔ وہ شخص کہنے لگا، میں تو اس سے بہت مرتبہ مل چکا ہوں اور اتنے بڑے عالم نہیں ہیں جس قدر پائے کہ آپ عالم ہیں، اس قدر بلندی علمی مرتبہ رکھنے کے باوجود آپ ان کے پاس جا رہے ہیں۔ مولانا اس کی یہ بات سن کر ٹھٹکے اور فرمایا، ایسا ہرگز نہیں ہے، یہ تم نے کیا بات کی ہے؟ حضرت محبوب الہی رحمۃ اللہ علیہ تو علم کے سمندر ہیں اور آپ کا باطن علم لدنی سے منور اور آراستہ ہے۔ اس شخص نے اپنی بات پر پھر اصرار کیا اور کہا کہ میں نے نظام الدین سے کئی مرتبہ ملاقات کی ہے، ان کے پاس اتنا علم نہیں ہے، آپ ان کے پاس کیا لینے جا رہے ہیں؟ مولانا وجیہ الدین نے لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم پڑھتے ہوئے فرمایا، یہ تم کیا الٹی سیدھی باتیں کر رہے ہو؟ وہ شخص جو کہ مولانا کے بالکل نزدیک ہو کر گفتگو کر رہا تھا، یہ سنتے ہی مولانا سے ذرا فاصلے پر ہٹ کر کھڑا ہو گیا۔ یہ دیکھ کر مولانا نے دوسری مرتبہ الحول پڑھی تو وہ لائن لا حول سنتے ہی مزید فاصلے پر جا کھڑا ہو گیا۔ اب تو مولانا نے بار بار لا حول پڑھنا شروع کر دیا، حتیٰ کہ وہ ایک دم نظروں سے غائب ہو گیا۔ اس کے بعد جب مولانا وجیہ الدین حضرت نظام الدین اولیاء سرکار رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں پہنچے تو آپ نے ان کو دیکھتے ہی نور باطنی سے معلوم کر کے فرمایا، مولانا، اس شخص کو تم نے خوب پہچانا، اگر تم اس کو پہچاننے میں ذرا سی بھی غلطی کرتے تو وہ تمہاری قذاقی کر ہی چکا تھا۔ مجلس میں روحانی طور پر حاضر ہونے کی کرامت۔ خواجہ منہاج شکردار آپ کے خوش اعتقاد مریدوں میں تھا۔ وہ بیان کرتا تھا کہ میں نے سلطان المشائخ کو سماع کی دعوت دی، آپ نے قبول کر کے فرمایا، اچھا ہوگا، میں نے
شیخ شیوخ العالم فرید الحق کے پوتوں اور دوسرے مریدین و مقتدین کو غیاث پور سے بلایا ہے، قبل اس کے کہ مریدین و مقتدین شہر سے پہنچتے، یہاں تک کہ ابھی کھانا بھی تیار نہیں ہوا تھا۔ ہر کسی نے کہنا شروع کیا کہ قوال حاضر ہیں، یا تو سماع شروع کراؤ ورنہ ہم جاتے ہیں۔ خواجہ منہاج نے ان کا یہ اصرار دیکھ کر بازار سے کھانا منگوایا اور کھانا کھلا کر سماع شروع کروایا، لیکن مجلس میں کوئی کیف اور ذوق پیدا نہ ہوا۔ میں سخت پریشان ہوا کہ مجلس بے مزہ ہو گئی۔ میں اسی غم کے عالم میں سر جھکائے ہوئے بیٹھا تھا کہ اچانک میں نے سر اٹھایا تو دیکھا کہ سلطان المشائخ ٹوپی سر پر رکھے حوض خانے کے دروازے پر کھڑے ہیں۔ میں خوشی کے مارے بے خود ہو گیا۔ جب میں ہوش میں آیا تو میں نے دیکھا کہ سماع نے غیر معمولی اثر کیا تھا اور شہر کے سب دوست بھی پہنچ چکے تھے۔ جب میں سلطان المشائخ کی خدمت میں حاضر ہوا اور ساری کیفیت بیان کی تو آپ نے اس کی تصدیق کی اور فرمایا کہ جہاں اس فقیر کے مریدین اور مقتدین ہوں تو اس مجلس میں مجھ فقیر کو بھی حاضر تصور کرنا چاہیے۔